बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सलातुन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहबिका या हबीबल्लाह। आज जमादिउल अव्वल शरीफ की 20वीं शब है 1445 हिजरी मुताबिक 5 दिसंबर सन 2023 और मंगल की शाम है। हमारे दरस कुरान की 87 नशस्त मजलिस नंबर 87 है। आपके इल्म के अंदर है कि हमारा दर्स जुमरात को होता है। बहरहाल मैं आपको बता चुका हूँ कि 1-2 हफ़्ते जो मिसिंग हुई थी तो उसको हम कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आज की जो हमारी दरस कुरान की नशस्त है ये वही है कि जो तकरीबन 2 हफ़्ते पहले हमसे मिस हो गई थी। तो आज की नशस्त जिस वक्त होगी तो इंशाअल्लाह ताला वो जो 1 हफ़्ता या 2 हफ़्ते नहीं हुई थी तो वो जो तातुल आ गया था तो वो इंशाअल्लाह ताला बराबरी हो जाएगी। बाकी फिर इंशाअल्लाह जो मामूल का दर्स होता है जुमरात वाले दिन वो हम करेंगे। आज की जो 87 नंबर हमारी नशस्त है ये, और इसके बाद चूँकि हम दरस हदीस की नशस्त भी करेंगे, मेरी मसरूफ़ियत की वजह से वो एक दिन पहले हो रही है। उसकी वजह ये है कि मेरे जो सुसर साहब हैं हाजी मोहम्मद इकबाल साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, कल रात अचानक वो दुनिया से रुखसत हो गए हैं तकरीबन 9 बजे के करीब कॉम्प्लेक्स अस्पताल पेशावर के अंदर। तो आज दिन 2 बजे हज़रो शहर के अंदर, उनके आबाई शहर के अंदर उनकी नमाज जनाजा अदा की गई है। और साथ ही तकिया मियाँ लुब बाबा वाली जो कब्रिस्तान है तो उस कब्रिस्तान के अंदर उनको दफन कर दिया गया, सपुर्द खाक कर दिया गया। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। मेरे जो फैमिली है ससुराली फैमिली, अल्लाह ताला उनको सब्र नसीब फरमाए। और आज की हमारे जो दरस कुरान की नशस्त है और इसके बाद जो हमारी दरस हदीस पाक की नशस्त है, इन दोनों को हम उनके नाम करते हैं, इनका सवाब उनकी रूह पाक को इसाल करते हैं। अल्लाह ताला की ज़ात मुक़द्दसा हमारी ये जो नशस्त है, हमारी ये जो काविश है दरस हदीस दरस कुरान आज की, अल्लाह ताला इसका सवाब उनको अता फ़रमाए। और मुख्तसरन में उनका तारुफ़ इस तरह कि जिस वक्त हम इसके बाद, चूँकि ये मुख्तसर नशस्त है, इसके बाद इंशाअल्लाह जिस वक्त हम दरस हदीस के लिए बैठेंगे तो इंशाअल्लाह ताला मैं थोड़ा सा उनका तज़किरा भी आपको सुना दूँगा। देखें, ये जो सूरह आल इमरान शरीफ है इसकी 143 आयात बय्यनात मुकम्मल हो गई हैं। आज की जो आयत करीमा 144 इससे हम शुरू करते हैं। देखें, अल्लाह ताला फरमाता है वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूलुन, और नहीं है मोहम्मद मुस्तफ़ा मगर अल्लाह ताला के रसूल। कद हलत मिन क़ब्लिहिर रसूल, गुज़र चुके हैं, अलग हो चुके हैं आग से पहले भी कई रसूल। अफ़इन माता व क़ुतिलन क़लबतुम अला अक़ाबिकुम व मन यनक़लिब अला अक़बैहि फ़लन यदुर्रल्लाह शैआ वसयजज़ियल्लाहु शाकिरीन। ये इस दौरान में जिस ज़माने के अंदर महफ़ज़ कर रहा था उस ज़माने के अंदर भी ये लफ्ज़ इस तरह के मैं यहाँ पर रुक जाता था और आज भी वो ज़ुबान के ऊपर उसी तरह वसयजज़ियल्लाहु शाकिरीन। और नहीं है मोहम्मद मुस्तफ़ा मगर अल्लाह के रसूल, गुज़र चुके हैं आपसे पहले कई रसूल। तो क्या अगर वो इंतकाल फरमाएँ या शहीद कर दिए जाएँ फिर जाओगे तुम उल्टे पाँव दीन इस्लाम से? और जो फिरता है उल्टे पाँव तो नहीं बिगाड़ सकेगा अल्लाह का कुछ भी, और जल्दी अजर देगा अल्लाह ताला शुक्र करने वालों को। आपको ये बात मालूम है कि जंग उहद के मौका के ऊपर इस तरह हुआ कि अबू सुफियान और ये जो हज़रत खालिद इब्न वलीद उस वक्त इस्लाम नहीं लाए थे तो उनको खाली पाकर वो जो दर्रा था जहाँ पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने वो अपने साथियों को मुकर्रर किया था तो इस तरह के उन्होंने फिर हमला कर दिया था और पांसा पलट गया था मैदान का। तो उस वक्त ये हुआ कि इब्न कुमैया ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़ात शरीफ़ा को पत्थर मार कर शदीद ज़ख्मी कर दिया था। और ये अफवाह उड़ गई थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आप शहीद हो गए। तो इससे मुसलमानों के जो उसान थे वो थोड़ा कमज़ोर पड़ गए और बाज़ कमज़ोर दिल जो नो मुस्लिम थे, कमज़ोर मुसलमान थे, उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि काश अब्दुल्ला इब्न उबई हमारे लिए अबू सुफियान से अमान तलब करे। बाज़ मुनाफ़िकों ने यह प्रोपेगंडा शुरू कर दिया कि मोहम्मद मुस्तफ़ा अगर अल्लाह ताला के रसूल होते तो शहीद क्यों होते, आओ पहले अपने दीन की तरफ लौट जाएं। जिस वक्त उन्होंने ये बातें की तो बाज़ मुसलमानों के दिल भी कमज़ोर हुए हैं, लेकिन बाज़ ऐसे थे जो वाकई साबित कदम थे। हज़रत अनस इब्न नज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपने ललकार कर कहा था कि हम अल्लाह ताला की इबादत करने वाले हैं और अल्लाह ताला की ज़ात हय्युल क़य्यूम है। जब हुज़ूर शहीद हो गए तो इस ज़िंदगियों का क्या फ़ायदा, आओ हम भी टूट कर लड़ते हैं इन कुफ़ारों से। फिर वाकई दाद शुजाअत देते हुए हाथ में उन्होंने तलवार पकड़ी है, मैदान के अंदर गए
اور وہ شہید ہو گئے۔ تو یہ اس طرح کہ چونکہ بعض مسلمانوں کے معاملات کمزور ہو گئے تھے تو اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے اس طرف توجہ دلوائی ہے کہ آپ کمزوری کا مظاہرہ کیوں کرتے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات شریفہ سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو مبعوث فرمایا ہے، وہ دنیا کے اندر آئے ہیں پھر چلے گئے ہیں، تو کیا آپ کا حق یہ تو نہیں بنتا نا کہ آپ اس طرح کریں کہ آپ کمزور پڑ جائیں اور واپس لوٹ جائیں؟ یعنی عبادت کس کی جاتی ہے؟ عبادت اللہ تعالیٰ کی جاتی ہے۔ محمد مصطفیٰ کون ہے؟ اللہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھیجا ہے، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آتے ہیں اسی طرح آتے ہیں اور پھر دنیا سے چلے بھی جاتے ہیں، یہود نے کتنے انبیاء کو شہید کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے رسول آئے چلے گئے تو تمہیں ثابت قدم رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات حی القیوم ہے، ہمیشہ رہنے والی، اور عبادت اسی کی جاتی ہے۔ محمد مصطفیٰ کون تھے؟ اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے والے تھے، پیغامبر تھے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کا پیغام دینے کے لیے، اللہ تعالیٰ کا میسج دینے کے لیے، اللہ کی دعوت ہدایت آپ تک پہنچانے کے لیے، اور جو ڈیوٹی پوری کر کے اسی طرح ہوتا ہے کہ پھر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور رسل عظام دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ تو تمہیں کمزوری کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے اس طرف توجہ دلوائی ہے۔ تو آیت کریمہ کا یہ جو آیت نمبر 144 سے 44 اس کا پس منظر یہ ہے، وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُعَجَّلًا، اور نہیں ممکن کہ کوئی شخص مرے بغیر اللہ کی اجازت کے، لکھا ہوا ہے موت کا مقرر وقت۔ وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ نُؤْتِهِ مِنْهَا وَسَنَجْزِي الشَّاكِرِينَ، اور جو شخص چاہتا ہے دنیا کا فائدہ ہم دیتے ہیں اس کو اس سے، اور جو شخص چاہتا ہے آخرت کا فائدہ ہم دیتے ہیں اسے اس میں سے، اور ہم جلدی اجر دیں گے اپنے شکر گزار بندوں کو۔ وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَعَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَقَامُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ، نبی گزرے ہیں، جہاد کیا ان کے ہمراہ بہت سے اللہ والوں نے، فما وعنوا لما اصابہم فی سبیل اللہ، سو نہ ہمت ہاری انہوں نے بوجہ ان تکلیفوں کے جو پہنچی انہیں فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، وما ضعفوا، اور نہیں کمزور ہوئے، وما استقاموا، اور نہ انہوں نے ہار مانی، واللہ یحب الصابرین، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس پیار فرماتا ہے تکلیفوں کے اوپر صبر کرنے والوں کو، یعنی جو تکلیفوں کے اوپر صبر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس ان سے محبت فرماتا ہے۔ کیا مطلب کہ دیکھیں تم سے پہلے بھی کئی نبی گزرے تو ان کے ساتھ اللہ والوں نے، اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں نے، یعنی جو ان رسول کے ساتھی تھے، ان نبیوں کے جو ساتھی تھے، تو وہ ساتھی لڑے ہیں اللہ تعالیٰ کی راہ میں، کوئی کمزوری انہیں نہیں آئی، اللہ کی راہ میں جو کچھ ان کو پہنچا انہوں نے صبر سے اس کو گزارا ہے، کسی قسم کی کمزوری ہمت کے اندر شکستگی نہیں آئی ہے۔ تو یہ مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے پہلوں کا ذکر کر کے ان کا حوصلہ بڑھایا ہے کہ دیکھیں تم سے پہلے بھی ان لوگوں کے اوپر آزمائشیں بھی گزری ہیں، اللہ تعالیٰ کی راہ کے اندر ان کے اوپر مصیبتیں پریشانیاں بھی آئی ہیں، لیکن انہوں نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا، لہٰذا تمہیں بھی صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے۔ وما كان قولهم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، اور نہیں تھی ان کی گفتگو بغیر اس کے کہ کہا انہوں نے اے ہمارے رب بخش دے ہمارے گناہ اور جو زیادتیاں کی ہم نے اپنے کام میں، اور ثابت قدم رکھ ہمیں، اور فتح دے ہم کو قوم کفار کے اوپر۔ یہ دعا ہونی چاہیے اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس سے، جو تدبیر کے اندر انسان جو کوشش کرتا ہے، کوئی کمزوری واقع ہو جاتی ہے، اللہ کا حق ادا کرتے ہوئے کوئی کمزوری واقع ہو جاتی ہے، تو اللہ والوں کی شان یہ وہ صرف یہ جملے بولتے ہیں کہ جو کچھ کر گزرتے ہیں کوئی پریشانی ان کو نہیں پہنچتی، کوئی کمزوری ان کو نہیں پہنچتی، کوئی تھکان ان کو نہیں پہنچتی، کوئی ہمت کے اندر شکستگی نہیں آتی، اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ سے اپنی تدبیر جو کچھ انہوں نے کی اللہ تعالیٰ کی راہ میں، اس کی کہتے ہیں کہ پاک پروردگار اگر کوئی کمزوری آئی ہے تو یہ پاک پروردگار تو کیا کر ہماری بخشش فرما۔ فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ، تو دے دیا ان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کا ثواب یعنی کامیابی، اور عمدہ ثواب آخرت کا یعنی نعیم جنت اور لذت وصل۔ واللہ یحب المحسنین، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس محبت فرماتے ہیں کن کے ساتھ؟ نیکوکاروں سے۔ اللہ تعالیٰ کن کے ساتھ محبت فرماتے ہیں؟ نیکوکار لوگوں سے اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کیا کرتے ہیں؟ محبت فرماتے ہیں۔ یہاں پر پہنچ کر ہمارا جو یہ رکوع ہے، یہ رکوع مکمل ہو گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی جو ذات شریف ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس ہماری اس مجلس کو، ہمارے اس درس قرآن کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما، اور بخیر و عافیت اللہ تعالیٰ اس کی تکمیل فرما۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔